توقع تو اچھی خبر کی رکھنی چاہیے, خواہش بھی ہے دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف کو سرخوں کرے گا. لیکن چونکہ میں انہی عدالتوں میں سے گزرا ہوں, یہ عدالت نہیں ہے, نیب کی عدالت عدالت نہیں ہوتی, یہ ایک صرف لوگوں کی سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے, پارٹیاں تبدیل کرنے کے لیے, اقتدار تبدیل کرنے کے لیے, وہ ان کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں ہوتی.